نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم الأمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تیرا بندہ تیری توصیف و ثنا کرتا ہے تیرا بندہ تیری توصیف و ثنا کرتا ہے میرا ہر سانس تیرا شکر ادا کرتا ہے ناظرین مکرم اے آر وائی کیو ٹی وی کے زیر اہتمام سالانہ عظیم الشان کل پاکستان محفل قرات و نعت میں آپ شامل ہیں خلیل اہل سنت جناب الحاج محمد خلیل ملک صاحب کی رہائشگاہ پہ ہر سال یہ عظیم الشان پرنور سالانہ محفل میلاد مصطفیٰ کا اہتمام ہوتا ہے اے آر وائی کیو ٹی وی کے چیئرمین جناب قبلہ حاجی عبد الرؤف صاحب قبلہ جناب عزت ماں محترم محمد عامر فیاضی صاحب کی محبتیں ساتھ ساتھ سفر کرتی ہیں آئیے آیات نور سے اپنے قلوب کو معطر فرماتے ہیں سب سلاطین عالم اپنی جگہ ہیں سب سلاطین عالم اپنی جگہ ہے مدینے کا سلطان اپنی جگہ ہے بدلتی رہی آسمانی کتاب محمد کا قرآن اپنی جگہ ہے آیات نور پیش کریں گے عالمی شہرت یافتہ قاری قرآن زینت القرا فخر القرا استاذ القرا جناب قبلہ قاری محمد رفیق نقشبندی صاحب تشریف لاتے ہیں اور آیات بینات سے ہمارے قلوب کو معطر فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاء حريصٌ عليكم بالمؤمنين رءوفٌ رحيم الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله.